لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إنها إرادكم قال حبا إنها إرادكم قال حبا من خردل فقرة أو في السماوات أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله إن الله لطيف خبير أقم الصلاة وأمر بالمعروف ونهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك ذلك لمن عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك وقل واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات أصوات لصوت الحبيب بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میں سب سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر بجا لاتا ہوں بے پایا درود و سلامتی ہو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر میں مبارکبادی اور دعا کرتے ہوئے اپنے بیان کا میں آغاز کرنا چاہتا ہوں میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آئیڈیل انٹرنیشنل اسکول کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور ترقیوں سے نوازے اس اسکول کے ذمہ داران اور اس اسکول کے لیے محنت کرنے والی جو ٹیم ہے معلمین کی معلمات کی ٹیچرس کی یہاں کے اساتذہ اور یہاں کے سارے ہی اسٹاف قابل مبارکباد ہے اور خاص طور سے میں مبارکبادی پیش کرنا چاہتا ہوں یہ چھوٹے چھوٹے نن تھے ننے بچے جن کی
ماؤں اور بہنوں نے بڑا رول ادا کیا, محنت کی, کیونکہ آپ چاہتے تو اور بھی بہت سارے اسکولس ہیں, ویداس مشنری اسکول ہے, کرسچن مشنری اسکول ہے, آپ چاہتے تو لے جا سکتے تھے, لیکن آپ کو یاد آیا کہ اللہ تعالیٰ نے بھاری ذمہ داری آپ پر ڈالی ہے. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ آپ سے پوچھے گا کہ معصوم بچوں کو لے جا کر تم نے ایسے لوگوں کے حوالے کیوں کیا جو اللہ کا کلام چھوڑ کر کوئی اور کلام پڑھاتے ہیں, جو رائف پڑھاتے ہیں, جو غیر اللہ کی باتیں سکھاتے ہیں, اللہ کے علاوہ کسی اور چیز کو وہ ڈالنے کا ان کو پورا موقع ہوتا ہے. یہ معصوم بچے بھروسہ کر کے ٹیچر کی باتیں سن لیتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ میرے ماں باپ نے اگر یہاں ڈالا ہے تو سوچ سمجھ کے ڈالا ہوگا. تو یہ بچے کیا کرتے ہیں, ماں باپ پہ بھروسہ کرتے ہوئے ٹیچر کی باتوں کو وہ زہریلی کیوں نہ ہو وہ دودھ سمجھ کر, وہ چاکلیٹ سمجھ کر کھا جاتے ہیں. ایسے وقت پر ماں باپ کی بڑی بھاری ذمہ داری ہے کہ وہ ایسے اسکول کا انتخاب کرے, ایسے محلے کا انتخاب کرے, ایسے دوستوں کا انتخاب کرے کہ بچے کی تربیت صحیح ہو سکے. اس وجہ سے میں خاص طور سے ماں باپ کو مبارکبادی پیش کرتا ہوں, سرپرستوں کو مبارکبادی پیش کرتا ہوں کہ آپ نے ارادہ کیا کہ آپ آئیڈیل اسکول میں ڈالیں. کیوں آئیڈیل اسکول میں کیا فائدہ ہے؟ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں دنیاوی تعلیم, اصل تعلیم کے ساتھ ساتھ زیادہ جو توجہ دینا ہے, اہمیت دینا ہے, وہ ہے کہ اسلام محفوظ رہے, بچے کا اسلام محفوظ رہے, بچہ قرآن سیکھے, بچہ حدیث سیکھے, بچہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سیکھے. اگر ہم ایسے اسکولوں کے حوالے کرتے ہیں کہ جہاں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نہ تعلیمات ہے, نہ تربیت ہے, نہ ماحول ہے, تو گویا کہ آپ اپنے بچوں کا قتل کر رہے ہیں. قتل ایک ہوتا ہے جسمانی قتل اور ایک ہوتا ہے تربیت والا قتل. ایک ہوتا ہے جسمانی طور پہ قتل کر دینا, کوئی ماں باپ نہیں چاہیں گے کہ اپنے بچوں کو قتل کر دیں, لیکن علماء کرام نے لکھا ہے کہ جو ماں باپ اپنے بچوں کو اسلامی تربیت نہیں دیتے وہ قتل سے بھی بڑا گناہ کر رہے ہیں. وہ کیا ہے؟ الفتنہ. فتنہ بچوں کو آپ آزمائش میں ڈال رہے ہیں, آخرت میں کامیابی ان کے لیے آپ مشکل بنا رہے ہیں. بچے کو اللہ نہیں معلوم, رسول نہیں معلوم, قرآن مجید نہیں معلوم, نہ دعائیں ہیں, بچہ سو رہا ہے گانے سنتے ہوئے, اٹھ رہا ہے گانے سنتے ہوئے, گالی گلوچ کر رہا ہے, اس کا کوئی اسلامی ماحول نہیں ہے, نمازوں کا انتظام نہیں ہے, نمازوں کا اہتمام نہیں ہے, اسلام کے ارکان نہیں معلوم, ایمان کے ارکان نہیں معلوم, تو یہ بچے کی تربیت کیسی ہو جائے گی؟ گویا کہ اس کو آپ نے فتنے میں ڈال دیا, آپ نے آزمائش میں ڈال دیا بچے کو. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرما رہے ہیں الفتنۃ اشد من القتل, بس بچے کو فتنے میں ڈال دینا, کسی کو بھی فتنے میں ڈال دینا, آزمائش میں ڈال دینا, آخرت کی کامیابی میں کے لیے رکاوٹ میں ڈال دینا, یہ قتل سے بھی بڑا گناہ, قتل سے بھی بڑا گناہ. تو گویا کہ ماں باپ اپنے بچوں کو اپنے ہاتھوں سے قتل کر رہے ہیں, وہ ماں باپ جو اپنے بچوں کی تربیت کا خیال نہیں رکھتے. تو آپ اتنے خوش نصیب ہے کہ آپ کو الحمد للہ آپ کے ایریے میں ایک بہترین اسکول ملا, آئیڈیل انٹرنیشنل اسکول. آپ جیسے اسکول میں داخلہ, بچوں کو جو صبح میں اسمبلی میں سورہ یاد کرائے جاتے ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نام یاد کروائے جاتے ہیں, بچے کا ذہن اسلامی بنتا ہے, اصل تعلیم پڑھ رہا ہے بچہ, لیکن ماحول اسلامی تعلیم. یہ بڑی نعمت ہے, یہ بڑی نعمت ہے. ان لوگوں سے پوچھئے جہاں جس ملک میں یا جس شہر میں اسلامی اسکول نہیں ہے, ان کے ماں باپ سے پوچھئے کہ وہ کتنے تکلیف میں کہتے ہیں ہمارے پاس ایسا کوئی اسلامی ماحول والا اسکول نہیں ہے. اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے کہ جناب نوید صاحب اور ان کی اہلیہ اور ان کا اسٹاف محنت کر رہا ہے تاکہ دونوں تعلیم اچھے سے اچھے طریقے سے دے. بہت سارے ماں باپ کو فکر ہوتی ہے میرا بچہ نے میتھس میں ہوم ورک کیا نہیں کیا, کیا میرا بچہ سائنس میں ہوم ورک کیا نہیں کیا, لیکن ماں باپ آ کے پوچھتے نہیں ہیں میرا بچہ تجوید بھی اچھا پڑھ رہا ہے کیا, کیا میرا بچہ نماز اچھا سیکھ رہا ہے کیا, کیا میرا بچے کو دعائیں یاد ہیں کیا. ٹیچر کو آ کے نہ پوچھتے ہیں نہ اسکول میں آ کر پوچھتے ہیں. اس کا مطلب ایک ایک چیز کے لیے بعض اوقات ماں باپ کیا کرتے ہیں, ٹیوشن لگاتے ہیں, میرا بچہ انگلش میں ویک ہے ٹیوشن لگاتے ہیں, میرا بچہ سائنس میں ویک ہے ٹیوشن لگاتے ہیں, لیکن
کہ آپ نے اتنی فکر کی کہ میرا بچہ تجوید میں کمزور ہے اس کے لیے بھی میں ٹیوشن لگا دوں. میں نے جو بھی مدرسے والے پڑھانا ہے ٹھیک ہے اسکول والے پڑھائیں گے, لیکن آپ کا اہتمام کتنا ہے یہ پہلا پوائنٹ ہے. آپ کی فکر اچھی ہونی چاہیے, سوچ اچھی ہونی چاہیے. آپ دین کو دنیا کی چیزوں سے بھی زیادہ اہمیت دینا چاہیے, تب جا کے فکر پیدا ہو. اب خلاصہ کیا ہے, میری باتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ تربیت, تربیت کا معنی کیا ہے, جیسے آپ نے کہا کہ ریوارڈ وننگ چائلڈ, کیسے آپ اپنے بچے کو ریوارڈ پانے والا, تحفہ پانے والا بنا سکتے ہیں. سب سے بڑا تحفہ کیا ہے, دنیا کا کوئی ایوارڈ حاصل کرنا ہے, جنت حاصل کرنا. سب سے بڑا تحفہ بچے کے حق میں ایک ماں باپ کیا دے سکتے ہیں, ایک ماں باپ اپنے بچے کو سب سے بڑا گفٹ کیا دے سکتے ہیں, جنت. اگر آپ اپنے بچے کو جنت کا راستہ دکھایا تو آپ کامیاب ماں باپ ہے. آپ کو بھی ریوارڈ مل گیا, باپ کو بھی ریوارڈ ملا, ماں کو بھی ریوارڈ ملا, نانا کو بھی, چاچا کو بھی, بچوں کو بھی. سب سے بڑی فکر آپ کی یہ ہونی چاہیے کہ سب سے بڑا ایوارڈ تو جنت ہے, جنت تحفہ. یہ دنیا کی جو ریوارڈس ہے اس سے ہم کو سبق لینا چاہیے, دنیا کا جو ایگزام ہے اس سے ہم کو سبق لینا چاہیے کہ آخرت کا ایگزام آنے والا ہے. جیسا یہاں حساب و کتاب ہوتا ہے ایگزام کے لیے آپ پریشان ہوتے ہیں, حشر کے میدان میں بھی ایگزام ہونے والا ہے. تربیت, اسلامی تربیت کو کبھی مت بھولیے. یہ آج کا جو جلسہ ہے یہاں پر بچوں کو انشاءاللہ تحفے بھی بانٹے جائیں گے, بچوں کو ایوارڈ دیے جائیں گے, ریوارڈ دیے جائیں گے, لیکن ساتھ میں یہ بھی سبق دیا جائے گا کہ قیامت کے دن جنت آپ جائیں گے, آپ کے بچے جائیں گے تو سب سے بڑا ریوارڈ ہوگا. تو اس سے وہ سبق لیں اور ٹارگیٹ, بڑا ٹارگیٹ لے کر نکلے. اس کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑے گا, تربیت. تربیت کا معنی کیا جانتے ہیں آپ؟ امام اصفہانی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں تربیت, یہ ورڈ نکلا رب, قرآن مجید میں رب العالمین, اتنا بڑا ورڈ ہے دیکھیں, تربیت, اچھی تربیت. اچھی تربیت, اچھی تربیت کا معنی بچے کو خوب مارنا ہوتا ہے کیا؟ نہیں. اچھی تربیت کا معنی کیا ہے, کیا ہے تربیت کا معنی کیا ہے؟ امام راغب الاصفہانی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں اچھی تربیت کا مطلب ہوتا ہے تربیہ, رب, یہ دونوں ایک ہی ورڈ ہیں, آپس میں ایک کا بڑا گہرا تعلق ہے, اور اس کا معنی ہے انشاء الشیء حالاً فحالاً الى حد تمام. انشاء الشیء حالاً فحالاً, تربیت کا معنی ایسا نہیں ہے سال میں ایک مرتبہ آپ آ کے ماں باپ, سال میں ایک مرتبہ باپ کہہ رہا ہے, سال بھر باپ جو ہے نا دور رہتا ہے, کاموں میں بزی رہتا ہے, کاروبار میں بزی رہتا ہے, اچانک آ کر کہتا ہے اپنے اہلیہ سے میرے بچوں کی فکر ہو رہی, مجھے میرے بچوں کی فکر ہو رہی, کیا میرے بچے برابر پڑھ رہے ہیں, سر ایسا کرو میں بہت دنوں سے ٹائم نہیں دے رہا تھا نا, اب میں ذرا ٹائم دیتا ہوں. یہ تربیت ایک دن کا کام نہیں, ایک ہفتہ بیٹھ گئے میں بہت بزی تھا, سر ایک ہفتہ میں اپنے بچے کو ایک شیڈیول دیتا ہوں, ٹائم ٹیبل دیتا ہوں, اپنے بیوی سے کہتا ہے دیکھو تم نظر رکھ لینا ذرا. تربیت کا معنی ہے کنٹینیوس توجہ دینا, کنٹینیوس کام ہے, کنٹینیوس پروسیس کا نام ہے. یہ ایک دن ماں باپ, ماں کو نہیں معلوم کہ بچہ کہاں جا رہا ہے, ماں کو نہیں معلوم کہ بچہ کس کے ساتھ بیٹھ رہا ہے, ماں کو نہیں معلوم, ماں باپ کو نہیں معلوم کہ بچہ کون سا اسکول میں پڑھ رہا ہے, اسکول میں کیا پڑھایا جا رہا ہے. کبھی کبھی توجہ آتی ہے جب بچہ نافرمانی کرتا ہے, پریشان ہو جاتی ہے ماں, ارے میرا بچہ نافرمانی کیوں کر رہا ہے, میرا بچہ نماز کیوں نہیں پڑھ رہا ہے. ایسا کبھی کبھی خیال کرنے کا نام تربیت نہیں ہے. انشاء الشیء حالاً فحالاً الى حد تمام, ہر حالت پہ نظر رکھتے ہوئے توجہ دے کر بچے کو سمجھانا پڑے گا. بچے کی عمر جب 4 سال کی ہوتی ہے تو بچہ ایک ورڈ جلدی یاد کرتا ہے, ون ورڈ ٹو ورڈ, ون ورڈ ٹو ورڈ, اور سوال کرنے کے قابل بن جاتا ہے بچہ. جب بچہ 4 سال سے لے کر بچہ جب 9 سال کے درمیان کا ہوتا ہے اس کو ایک ایک لائن جلدی یاد ہو جاتی ہے, ایک ایک لائن. جب بچہ 9 سال سے لے کے 15 سال کا ہوتا ہے تو بچے کو ڈیفینیشن جلدی یاد ہوتا ہے. ڈیفینیشن آپ نے دیکھا ہوگا 7th کلاس 8th کلاس میں بچے ڈیفینیشن بہت یاد کرتے ہیں. تو
عمر ہوتی ہے, اگر آپ نے 10 سال سے پہلے آپ نے بچے کو جیسے موڑا نہ, بچہ ویسا مڑ جائے گا. مثال کے طور پہ اگر ایک بیل ہے, پودا ہے, سیم کی بیل ہے یا کریلے کی بیل ہے, اگر آپ نے اس کو تاگا لگا دیا اور کہیں کیلے پہ آپ نے لگا دیا, جس دشا میں آپ نے کہا وہ بیل ویسے ہی جائے گی, ادھر نہیں جائے گی. بچے کی مثال بھی ایسی ہے, 10 سال سے پہلے اگر آپ نے بچے کو جس طرف موڑ دیا, بچہ اس طرف نکل جائے گا. بعد میں بچے کو موڑنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. ہمارے پاس لوگ کیا کرتے ہیں, بچہ ہے بعد میں دیکھ لیتے, بچہ ہے, ٹائم گواتے ہیں, عمر گواتے ہیں. جتنے نالج کی دنیا, تیلگو, انگلش, ہندی, سب سے بڑھ کر عربی, اردو, یہ جو ایج ہوتی ہے 4 سال سے لے کے 6 سال کی, ایج لینگویج جلدی گراپ کرنے کی عمر ہوتی ہے, جلدی جلدی بچہ لینگویج. تو جتنے لینگویجز کی بنیاد ڈال دیں گے, بعد میں بچہ آرام سے وہ سارے لینگویجز کیچ کر سکتا ہے. الحمدللہ آپ کو جو اسلامک اسکول ملا ہے آئیڈیل, اس کے اندر اس سال سے ماشاءاللہ فل فلیج اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق دی ایک عربک لینگویج سلیبس بنانے کا. تو الحمدللہ ابھی تک آپ دعائیں پڑھ رہے تھے, اسلامی کئی چیزیں سیکھ رہے تھے, اس سال سے ماشاءاللہ آپ کے لیے کیا خوشخبری, آئیڈیل اسکول میں عربک لینگویج سیکھیں گے. آپ کا بچہ انشاءاللہ جب 9th ایئر میں آئے گا انشاءاللہ, تو عمر آباد میں اعدادی کا جو عالم کورس ہے, عالم کورس کا 3 سال کا کورس میں سے 2 سال کا کورس پار کر لے گا انشاءاللہ. یعنی بچہ جب 9th کرے گا تو عمر آباد میں عالم کورس کے ختم ختم تک آ جائے گا. عالم کی جو عربی ہوتی ہے وہ لیول پر آئے گی ماشاءاللہ. اگر بچہ اس کے بعد انٹر اور سیکنڈ ایئر میں عربی پڑھے گا تو عالم کورس مکمل ہوگا ان شاء اللہ. الحمدللہ آپ جو اسکول میں ڈال رہے ہیں بچہ, آپ کا عربی میں ڈائریکٹ قرآن سمجھنے کے لائق بنے گا ان شاء اللہ. کیا آپ کی خواہش نہیں کہ آپ کا بچہ عربی زبان سے ڈائریکٹ قرآن سمجھے؟ ان شاء اللہ تربیت بہت آسان ہو جائے گی اگر بچہ قرآن سمجھے گا. ایک مرتبہ بچے کو قرآن کے حوالے کر دو, یہ قرآن آپ کے بچے کی زندگی بدل ڈالے گا ان شاء اللہ. قرآن میں طاقت ہے کہ اسلامی تربیت دے دے. ایک کتا بتا کر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. تربیت کیسے دینا ہے؟ ایک کتا, ٹھیک ہے ٹھیک ہے مولانا, میں ریڈی ہوں, میرے بچے کو تربیت دینے کے لیے میں ریڈی ہوں, اسلامی تربیت دینے کے لیے. تربیت کیسے دے؟ تو میں آپ کو آسان طریقے سے بتاؤں گا کہ تربیت دینے کا طریقہ یہ ہے کہ بچے کو پہلے عقیدہ سکھائیں. عقیدہ, عبادات, معاملات, اخلاق, 4 چیزیں سکھائیں. پہلے کیا ہے؟ عقیدہ. اس کے بعد عبادات. عقیدہ, عقیدے کے بعد عبادات, مطلب نماز, روزہ, زکات, حج. اس کے بعد ہے معاملات. معاملات میں حلال حرام کا خیال رکھنا. کہتا تھا بچہ بڑا ہوتے رہتا ہے, اس کو سکھانا یہ غلط ہے, یہ صحیح ہے, غلط ہے, یہ صحیح ہے. بچے کو ایکٹیویٹی میں لگانا, اسلامی ایکٹیویٹی میں لگانا. معاملات, لوگوں سے معاملات کرنا ہے, صحیح معاملات کرنا ہے, غلط معاملات نہیں کرنا ہے, اسلامی طور پہ ایکٹیویٹی میں لگانا ہے. عقیدہ, عبادات, معاملات, اخلاقیات. جو آیتیں میں نے پڑھی اس پہ ذرا غور کر کے دیکھیے آپ. لقمان علیہ الصلوۃ والسلام, آپ لوگ وعدہ کریں گے انشاءاللہ مجھ سے, کیا آپ لوگ وعدہ کریں گے انشاءاللہ؟ سورہ لقمان سورہ نمبر 31, 31 سورہ لقمان سورہ نمبر 31. آج سونے سے پہلے انشاءاللہ پڑھیں گے آپ لوگ ترجمے کے ساتھ انشاءاللہ. بچوں کو لے کر پڑھیے, اکیلے نہیں. اگر جانے تک بچے تھک گئے تو کل بچوں کو لے کر پڑھیے انشاءاللہ. تو میری گزارش یہ ہے کہ سورہ لقمان آپ پورا ترجمے کے ساتھ پڑھیے اور خود بھی پڑھیے, بچوں کو لے کر پڑھیے. لقمان علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بچے کو نصیحت کر رہے, دیکھیے پہلی نصیحت کیا کر رہے, تربیت کیسے کرنا بتا رہا ہوں. تربیت کیسے کرنا, پہلے عقیدہ. اے بچے, اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھ رہے ہیں. ہمارے پاس کیسا تربیت کرتے معلوم, میرے سامنے یہ سب کام نہیں کرنا. جب امی ابا رہے تو یہ کام نہیں کرنا, تو بچے کا آپ بتا رہے ہیں ہم لوگ نہیں رہے جب کر لے سکتے. میرے سامنے ہو کے گالی دے رہے, مطلب بات کی گالی دے لے سکتے. اپنا ڈر مت دکھائیے, اللہ کے واسطے یہ بندہ آپ کا بھی نہیں, یہ بندہ اللہ کا, اس کا ڈر دکھائیے. اللہ, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے, چھوٹا بچہ, معصوم بچہ, یہ تو ہماری ملکیت نہیں ہے, یہ کس کی ملکیت ہے؟ اللہ.
ہاں اللہ نے ہمیں ماں باپ بنایا ہے تو اس پہ اللہ کا شکر ادا کریں گے, لیکن ہم بچے کے مالک نہیں ہیں. بچے کو اپنا خوف مت بٹھائیے, بچے کو اللہ کا خوف. لقمان علیہ الصلوۃ والسلام کیا کریں, اے میرے بیٹے یا بنی انھا یومکم قال حبتی اردل قال حبتی من اردل فتکم صخرا. اے میرے بیٹے اگر تو کچھ بھی کرے گا نا چھپ کر, بچے کے دماغ میں ڈالیے جیسا بچہ سمجھتے رہتا ہے, تم اگر چھپ کے کچھ کرو گے نا اچھا یا برا, اگر تم کہیں پر بھی مثقال حبۃ من خردل فتکن فی صخرۃ پہاڑوں میں چھپ کے کرو گے, او فی السماوات آسمانوں میں جا کر کرو گے, او فی الارض زمین میں جا کر کرو گے, یأتی بها يا بني إنها إن قال حبة مثقال حبة من خردل فتكون في صخرة أو في السماوات آسمانوں میں أو في الأرض زمین میں, اللہ تعالیٰ اس کو لا کر رکھے. تم چھٹی کرو گے تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سامنے لا کر رکھے, اچھا ہے اچھا ملے گا, برا ہے برا ملے گا. بچے کے دماغ میں یہ پروگرام کرے آپ, ماں باپ اپنے آپ سے ڈراتے, باپ اپنے سے ڈراتا ہے, بچے سے کہتے ہیں تم میری بات سنو, ماں کہتی نہیں میری بات سنو, ماں کہتی گھر میں میری چلے گی, باپ کہتا ہے گھر میں میری چلے گی, نہ آپ کی چلے گی نہ باپ کی چلے گی نہ ماں کی چلے گی, گھر میں اللہ اس کے رسول کی چلے گی. ہم اپنے گھر میں خلافت قائم نہیں کر سکتے, اللہ کی حکومت قائم نہیں کر سکتے, زمین پہ کیا اللہ کی حکومت قائم کر سکے گی, زمین میں اللہ کی گھر میں اللہ کی نہیں چل رہی ہے, ٹی وی گھر میں کھلا ہوا ہے گانے آ رہے ہیں میوزک آ رہی ہے, گھر میں اللہ کو اللہ تعالیٰ کی حکومت نہیں چلا سکے, گھر کے اندر گالی ہو رہی ہے, گھر کے اندر غیبت ہو رہی ہے, چغل خوری ہو رہی ہے, گھر کے اندر بچہ ٹائم ویسٹ کر رہا ہے, کوئی پروڈکٹیو کام نہیں کر رہا ہے, اور گھر کے اندر بہت سارے خاص طور پہ فنکشن کے موقع پر کئی حرام کام ہو جاتے ہیں, اور جب گھر میں جنازہ ہوتا ہے کئی بدعتیں ہو جاتی ہیں, خوشی اور غم کے موقع میں حرام کام کئی کر جاتے ہیں. ہم نے گھر میں اسلامی حکومت نافذ نہیں کیا تو یہ بچہ کل کے دن اسلام کو لے کر کیسے آگے بڑھے گا؟ تو بچے گھر کے اندر یہ بولا ہے اللہ اللہ دے گا. ایک صاحب میرے پاس آئے, آ کر انہوں نے کہا مولانا آپ نے کہا تھا کہ آپ لوگ کہتے ہیں ہمیشہ بیانوں میں بچوں کو نماز پڑھا تربیت اچھی ہوتی, بچوں کو نماز پڑھا اچھی, میرے بچے کو میں 7 سال سے نماز پڑھایا پڑھایا پڑھایا, جب بچہ انٹر میں آیا ڈگری میں آیا اب بچہ نہ نماز پڑھ رہا ہے بلکہ اسلام سے دور ہو گیا, تو میری تربیت ناکام کیوں ہوگی؟ بچہ تو نماز پڑھ رہا تھا لیکن میری تربیت ناکام کیوں ہوگی؟ تو میں نے کہا میرے بھائی آپ نے بچے کو نماز پڑھا کے اٹھک بیٹھک کرایا, اس کی فکری تربیت نہیں کی, آپ نے فکری تربیت نہیں کی, اس کا ذہن نہیں بنایا آپ نے, وہ نماز پڑھا تو رٹ کے, وہ قرآن پڑھا تو رٹ کے, اس کو معلوم ہی نہیں کہ نماز میں کیا پڑھا جا رہا ہے, اس کو معلوم ہی نہیں کہ قرآن کیا پڑھا جا رہا ہے, اس کو معلوم نہیں ہے کہ قل کا معنی کیا ہے, قل اعوذ برب الناس کا معنی کیا ہے, قل اعوذ برب الفلق کا معنی کیا ہے, قل اعوذ برب قل اللہ احد کا معنی کیا ہے, اس کو معلوم نہیں, وہ بس ٹھہر رہا ہے اور اٹھک بیٹھک کر رہا ہے, گویا کہ جسمانی ایکسرسائز ہے بس, وہ سمجھ کے نماز نہیں پڑھ رہا ہے, وہ سمجھ کے قرآن نہیں پڑھ رہا ہے, اگر وہ سمجھ کے پڑھتا تو قرآن مجید میں پاور ہے کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بندے کو رہنمائی کر دے, ہدل للناس, جو قرآن میں گائڈ کرنے کی طاقت ہے. آپ نے فکری تربیت دیکھے, لقمان علیہ الصلوۃ والسلام بچے کو کہہ رہے اے بیٹے اگر تم کچھ کرو گے نا, یہ دیکھو فکری تربیت, اس کو کہتے ہیں فکری تربیت, عقیدہ بٹھا رہے اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ بصیر ہے, اللہ سمیع ہے, اللہ سننے والا ہے, اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ علیم بذات الصدور, اللہ دلوں کے بھید جاننے والا ہے. اب ایک آدمی چھپ کے بھی کسی کی غیبت کرے گا کیا؟ نہیں کرے گا بھائی, جس کی غیبت کر رہا ہوں وہ تو نہیں سن رہا ہے لیکن اس کے پیدا کرنے والے اللہ تو مجھے سن رہے ہیں, غیبت کرنے کی ہمت ہوگی نہیں ہوگی؟
تو سورہ لقمان پڑھنے سے پہلا سبق ملتا ہے کہ بچے کو عقیدہ بٹھایا جائے کہ اللہ دیکھ رہا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق چلو، آخرت میں تم کو اس کا بدلہ ملنے والا ہے. توحید رسالت آخرت، توحید رسالت آخرت، اس کو کہتے عقیدہ، عقیدہ بٹھانا بچے، توحید رسالت آخرت. سیکنڈ پوائنٹ، بچوں کو عبادت میں لگانا. آگے کیا کہہ رہے سورہ لقمان، یاد سے پڑھی آج جا کر سورہ لقمان 131، بڑی بہترین ہے. عقیدے کے بعد عبادت کا نمبر آ رہا ہے، عقیدے کے بعد عبادت کا نمبر آ رہا ہے. یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف وانہ عن المنکر واصبر على ما اصابك. عبادت، نماز قائم کر، اے میرے بیٹے کو نماز قائم کر، عبادت پہ اٹھائیے بچے کو. بچے کو پہلے عقیدہ بنائیے، اللہ دیکھ رہا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں چلنا ہے، قیامت میں اچھا بدلہ ملے گا، قیامت قیامت قیامت، برا کرو گے تو قیامت میں برا بدلہ ملے گا. عقیدے کے بعد نمبر ہے صلاۃ، اقم الصلاۃ، نماز قائم کرو. ہاں بچے کو اس کے بعد بتانا بیٹا اکیلے نماز قائم مت کرو، لوگوں کو بھی نماز کی طرف بلاؤ، سیلفش مت بنو بیٹا، خالی اکیلے اکیلے نماز روزہ زکات ہے جن لوگوں کو بھی بلاؤ. وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ وَنْهَ عَنِ الْمُنكَرِ. بچے کو اچھے ایکٹیویٹیز میں لگانا، کہیں مسجد بن رہی ہے بیٹا جاؤ جا کر خود بھی کفا کر دے دو، بیٹا جاؤ وہاں پر جا کر اپنے ہاتھ سے آپ خیرات کرنے کے بجائے بچے کے ہاتھ میں پیسے دو تاکہ بچہ جا کے خیرات کرے، اس کے دماغ میں ہونا چاہیے دینے کے ہاتھ پڑے، دینے کے ہاتھ پڑے بچے کو. کہیں پر دعوتی کام ہو رہا ہے جاؤ جا کر تھوڑے ہینڈل بانٹ کر آؤ، مسجد کے باہر ٹھہرو ہینڈل بانٹو، بچے کو ایکٹیویٹیز میں لگائیے. وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ وَنْهَ عَنِ الْمُنكَرِ. معروف کا حکم دے بیٹا، برائیوں سے روک بیٹا. تو بچے کو ایکٹیویٹی میں لگانا، اچھے ایکٹیویٹی میں، برے ایکٹیویٹیز سے بچانا ہے بچے کو. اور جب بچہ دینی کام کرے گا تو کوئی نہ کوئی ستائے گا، کوئی حسد کرے گا، کوئی نام رکھے گا آپ کے بچے کو، تو بچے کو تربیت دے دو. واصبر على ما اصابك. بیٹے صبر کر اگر اس راہ میں تجھے کوئی تکلیف آ جائے. ان ذلك من عزم الامور. صبر کرنا بہت بہادری کی علامت ہے، بچے کے دماغ میں ڈالا جائے. ہم سمجھتے ہیں صبر کرنا بزدلی کی علامت ہے، قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ صبر کرنا بہادری کی علامت ہے. ہر کوئی صبر نہیں کرتا، اللہ کی راہ میں، دین کی راہ میں صبر کرنا بہادری کی علامت ہے. آگے جو اخلاق سکھائے جا رہے ہیں، وَلَا تُصَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. اے بچے کسی سے اکڑ کے بات مت کر، گردن اکڑا کے بات کرنا. ایک آدمی سامنے بات کر رہا ہے تو اس کی طرف توجہ ہونا ہے، ایک آدمی ادھر ٹھہرا ہوا ہے ہم کہہ رہے ہیں ہاں بولیے. یہ کہتے ہیں غرور کی علامت ہے، جو آدمی بات کر رہا ہے اس کی طرف نگاہ میں نگاہ ڈال کر. اگر جو سامنے آپ کے مرد بات کر رہا ہے تو مرد ایک دوسرے سے کیسے بات کریں گے، ایک دوسرے کے ساتھ، وہ آپ اس پر توجہ نہیں دے رہے، کہیں اور دیکھ رہے ہیں، اپنے کاموں میں ہے. سامنے اشرف المخلوقات ہے، اللہ کا ایک بندہ ہے، وہ آپ سے بات کر رہا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر کوئی آپ سے بات کر رہا ہے تو اپنی انگوٹھی سے مت کھیلو. لیکن آج کل ہم کیا کرتے ہیں، سامنے والا بات کر رہا ہے، اپنی بات کر رہے ہیں، ابا بات کر رہے ہیں، بچہ واٹس ایپ پہ لگا ہوا ہے. ایک دوست بیچارہ دور سے آ کے بات کرتا ہے، ہاں جی فرمائیے، جی ہاں بیان سن رہے شیخ، اور یہاں پر واٹس ایپ بھی چل رہا ہے. یہ طریقہ نہیں ہے، تم ادب کے خلاف ہے. آپ جس سے بات کر رہے ہیں اس کے ساتھ آپ کا انٹریکشن ہونا چاہیے، کچھ اور کام نہیں کرے. وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. زمین میں اکڑ کے مت چلو، بچے کو سکھانا پڑے گا. اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. بے شک اللہ سبحانہ و تعالی فخر کرنے والے کو، ادرا کے چلنے والوں کو اللہ پسند نہیں کرتا. وَقْصِدْ فِي مَشْيِكَ وَاغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ. اپنے چلنے میں میانہ راوی کرو، چلنے میں تکبر نہیں ہونا چاہیے، درمیانی چال، ایک دم جھکتے بھی نہیں کہ کمزور لگے، ایک دم اکڑ کے بھی نہیں کہ ظالم لگے، درمیانی چال، مومنانہ چال. وَغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ. اور اپنے آواز کو ذرا سے نرم
دھیمے سنجیدہ رہو, چیخ پکارا مت کرو. کتنی رگے اللہ نے دیے چیخ چیخنا, دور دور سے چیخنا نہیں, کیونکہ سب سے بری آواز ہوتی ہے گھڑے کی آواز. اِنَّ أَنْكَرَ الْأَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيدِ, سب سے بری آواز ہوتی ہے گھڑے کی آواز. کہنے کے لقمان علیہ السلام نے پہلے عقیدہ سکھایا, پھر اس کے بعد عبادات سکھائے, پھر اس کے بعد معاملات, اچھے ایکٹیویٹی میں رہو برے ایکٹیویٹی میں مت رہو, پھر اس کے بعد انہوں نے اخلاق سکھائے. تو میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں, میرے ساری بہنوں سے اور سرپرست ہمارے بھائیوں سے بڑوں سے, ایک مرتبہ سورۃ لقمان بچوں کو لے کر پڑھیے, بچوں پہ بہت اچھا اثر پڑے گا. اور کہیے بیٹا اس سے ماں سے نہیں, اللہ تعالیٰ کا احترام کرو, اللہ دیکھ رہا ہے, اس سے محبت کرو. اللہ اور اس کے رسول کی محبت دکھا دو گے, اس کا فائدہ یہ ہوگا فیوچر میں بچہ اگر کل کے دن گھر سے ماں باپ کو نکالے گا, ایک مرتبہ اس سے کہو بیٹا اللہ اس کے رسول ناراض ہو جائیں گے, ایسا دھکا دے کر مت نکالو, ہو سکتا ہے کہ اللہ اس کے رسول کی محبت میں بچہ سمجھ جائے گا. لیکن اگر اللہ اس کے رسول کی محبت نہیں ڈالو گے تو فیوچر میں کس بنیاد پر بچے کو ستا سمجھاؤ گے, کس بنیاد پر سمجھاؤ گے؟ اس لیے تربیت دینا ضروری, اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بچوں کے دلوں میں ڈالنا ہے, اور اس کو کہتے ہیں تربیت. ماشاء اللہ سے آپ لوگوں نے بہت اچھا اقدام کیا کہ آپ نے اس ایسی اسکول کا انتخاب کیا آئیڈیل انٹرنیشنل اسکول, کہ یہاں پر آپ کو اصل تعلیم بھی مل رہی ہے. پہلے سے تو دعاؤں کا ماحول تھا, اس سال سے ماشاء اللہ عربی زبان کی بھی شروعات ہو رہی ہے. تو پھر میں اگین مبارکبادی پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالی اسکول کے چلانے والے سارے ذمہ داروں کی محنتوں کو قبول فرما لے, معلمین اور سرپرست اور ٹیچروں کی محنتوں کو اللہ قبول فرما لے, جو ماں باپ اپنے بچوں کو, جو سرپرست اپنے بچوں کو یہاں پر بھیجے ہیں, آپ سب پر اللہ تعالیٰ رحم کرے اور آپ کے تربیت کے مرحلے کو اور آپ کے بچوں کو اللہ تعالیٰ مستقبل میں بہترین سے بہترین طریقے سے اللہ تعالیٰ عطا فرمائے, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.